عشق عرفاں کی دولت رشیدی میں ہے۔ بہت پیر دیکھے ہیں کہ ہزاروں پیر دیکھے ہیں، ہزاروں پیر دیکھے ہیں، ہزاروں پیر دیکھے ہیں، مگر ایسا نہیں دیکھا، ایسا نہیں دیکھا۔ ہزاروں پیر دیکھے ہیں مگر ایسا نہیں دیکھا، مگر ایسا نہیں دیکھا۔ پیر دیکھے اے مگر ایسا نہیں دیکھا، مفتی اعظم ہند، میرے مفتی اعظم ہند، تیرا جیسا نہیں دیکھا، میرے مفتی اعظم ہند، تیرا جیسا نہیں دیکھا، تیرا جیسا نہیں دیکھا۔ اور نماز و حج و روزہ دار دیکھے ہیں ہزاروں۔ نقیب صاحب قبلہ، پیسہ بعد میں نکالیے، پہلے سبحان اللہ بولیے، کیونکہ یہاں آپ کا گھر ہے، آپ کو زیادہ بولنا ہے، میرے پاس ٹائم نہیں ہے تو اور بلواتے۔ کہ نمازوں جو روزہ دار دیکھے ہیں ہزاروں، ہم دیکھے ہیں ہزاروں، ہمیں دیکھے ہیں ہزاروں، ہمیں نمازوں جو رضا کے لال کے لال کے جیسا، رضا کے لال کے جیسا، رضا کے لال کے جیسا، مگر تقوا نہیں دے کہ میرے مفتی اعظم۔ یہ پنڈالے کہ میرے مفتی اعظم ہند، تیرا جیسا نہیں دیکھا، تیرا جیسا نہیں دیکھا۔ نمازوں حج و روزہ دار دیکھے ہیں ہزاروں۔ اکھاڑا تو بہت لگا رہے تھے کہ نمازوں حج و روزہ دار دیکھے ہیں ہزاروں، ہم دیکھے ہیں ہزاروں، ہم دیکھے ہیں ہزاروں، ہمیں نمازوں حج و جو روزہ دار دیکھے ہزاروں، ہم دیکھے ہیں ہزاروں، ہمیں ارے علی کے لال کے جیسا، رضا کے لال کے جیسا، مگر تقوا نہیں دیکھا۔ رضا کے لال کے جیسا، مگر تقوا نہیں دیکھا۔
مگر تقوا نہیں دیکھا. اور یہ شعر کہ عمل کر کے زمانے کو بتایا مفتی اعظم, بتایا مفتی اعظم, بتایا مفتی اعظم, عمل کر کے زمانے کو, عمل کر کے زمانے کو بتایا مفتی اعظم, بتایا مفتی اعظم, عمل کر کے زمانے کو بتایا مفتی اعظم, بتایا مفتی اعظم, کیا ہو کچھ بتایا, کچھ بتایا کچھ, کیا ہو کچھ بتایا کچھ, تجھے ایسا نہیں دے دے. نعرے تکبیر بلند آواز سے اور بلند آواز سے, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, فیضان مفتی اعظم ہند کہ سنیت کی شان ہے مفتی اعظم, دل بریلی جان ہے مفتی اعظم, کیا ہوں میں کیا میری عبادت ہے, حشر کا سامان ہے مفتی اعظم. رضا کے لال کے جیسا, رضا کے لال کے جیسا, مگر تقوا نہیں دیکھا, مگر تقوا نہیں دیکھا. اور بلا خوف زمانہ لکھ دیا حکم شریعت کہ بلا خوف زمانہ لکھ دیا حکم شریعت کو, حکم شریعت کو, بلا خوف زمانہ, بلا خوف زمانہ لکھ دیا حکم شریعت کو, یا حکم شریعت کو, بلا خوف لکھ دیا حکم شریعت کو, حکم شریعت کو, حکومت کا نہیں ہو خوف, حکومت کا نہیں ہو خوف, تو ایسا نہیں دیکھا. میرے مفتی اعظم ہند تیرا جیسا نہیں دیکھا, تیرا جیسا نہیں دیکھا. اور جینے ہم دیکھ کر کر لے عبارت کی صحیح خواہ, غلام نبی بھائی, عبارت کی صحیح خانی ہے, جنہیں ہم دیکھ کر لیں, جنہیں ہم دیکھ کر لیں, عبارت کی صحیح خانے, عبارت کی صحیح خانے ہیں, جنہیں ہم دیکھ کر ہو دوستو پر, ہاں عمل ہو دوستو پر, ہر گھڑی تجھ سا نہیں دیکھا. میرے مفتی اعظم ہند تیرا جیسا نہیں دیکھا, تیرا جیسا نہیں دیکھا. مکہ ملاحظہ فرمالا, بریلی کا بریلی با
बरेली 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 का नाम आ गया तो मुंह में पानी आ गया। बोल दीजिए सुभान अल्लाह कि बरेली का हमेशा आँखों में सुरमा लगा अनसर नजर है। बरेली का हमेशा आँखों में सुरमा लगा सुनने सुरमा लगा सुनने बरेली का हमेशा जिसने भी सुरमा लगाया जिसने भी सुरमा लगाया जिसने भी सुरमा उसे अंधा नहीं दे जिसने भी सुरमा उसे अंधा नहीं देखा उसे अंधा नहीं देखा। रजा के लाल के जैसा रजा के लाल के जैसा मगर तकवा नहीं देखा मगर तकवा नहीं देखा।